السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین و سامعین، استقبال ہے آپ کا یوٹیوب چینل محسن اسلام پر۔ دوستو، اگر ابھی تک آپ نے یوٹیوب چینل محسن اسلام کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو تازہ ترین اپڈیٹ حاصل کرنے کے لیے ابھی سبسکرائب ضرور فرما لیجیے۔ بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو ویڈیو بر وقت مل جائے گی۔ دوستو، دارالعلوم زکریہ دیوبند سے داخلے کے متعلق ایک اعلان آیا ہے، میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ اس ویڈیو کو تمام گروپ میں تمام دوستوں کے پاس شیئر فرما دیجئے تاکہ تمام کو اطلاع ہو جائے، کیونکہ تمام طلبہ مدرسے نہ کھلنے کی وجہ سے بہت پریشان ہیں۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ اعلان برائے جدید داخلہ۔ عربی پنجم تا دورہ حدیث تکمیل افتاء و ادب میں جدید داخلے کے خواہش مند طلباء کو مطلع کیا جاتا ہے کہ مورخہ 28 شوال المکرم سن 1442 ہجری مطابق 10 جون 2021 تک مدرسہ حاضہ کی ویب سائٹ www.darulumzakaria.com پر جا کر آن لائن درخواست فارم کے تکمیل کر کے جمع کر دیں۔ اس کے بعد داخلہ گنجائش پر موقوف رہے گا۔ ہدایات برائے جدید طلباء۔ نمبر 1، درخواست فارم کی خانہ پوری صاف صاف اور صحیح معلومات کے ساتھ تحریر کریں۔ نمبر 2، جس مدرسے سے آپ پڑھ کر آئے ہیں اس کا تصدیق نامہ داخلہ فارم کے ساتھ داخل کرنا ضروری ہوگا۔ نمبر 3، وطنی تصدیق کے لیے آدھار کارڈ یا راشن کارڈ کی کاپی داخلہ فارم کے ساتھ جمع کرنا لازمی ہوگی، اس کے بغیر داخلہ فارم جمع نہیں ہوگا۔ نمبر 4، تکمیل افتاء و ادب کے جدید داخلے کے دورہ حدیث شریف کے امتحان سالانہ کا تصدیق نامہ اولاً داخل کرنا ضروری ہے، جس میں افتاء کے لیے 76 اوسط اور ادب کے لیے 65 اوسط شرط ہے۔ نوٹ: مزید معلومات کے لیے درج ذیل نمبرات پر رابطہ کریں۔ مفتی شہنواز خان صاحب قاسمی، قاری محمد سلمان صاحب قاسمی۔ ان دونوں حضرات کے نمبر آپ کو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں مل جائیں گے، آپ وہاں نمبر چیک کر لیجیے اور نمبر لے کر رابطہ کر سکتے ہیں آپ۔ تو دوستو، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر فرما کر تمام احباب تک ضرور پہنچائے۔ دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم دارالعلوم دیوبند کی خوشخبری بھی آپ کو اسی طرح سنائیں تو آپ ابھی ہمارے یوٹیوب چینل محسن اسلام کو سبسکرائب کر کے ضرور رکھیں۔ بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو ویڈیو بر وقت مل جائے گی۔